بنگال کے سکے میں پچھلے عوام پر بجلی فارم گرا دیا گیا. نیپرا نے بجلی مزید 64 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی اور فروری کے ماہانہ فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ قیمت میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری. اطلاق صرف اپریل کے مہینے کے بلوں پر ہوگا. اور سرگودا نے انتظامیہ کی انوکھی منطق رمضان بازار بیچ سڑک پر لگانا شروع کر دیا. کمپنی باغ کے باہر دو رویا سڑک بند. اسپتال چوک پر ٹریفک جام, عوام پریشان. کہتے ہیں رمضان بازار کے لیے سڑک کو بند کر کے مسائل بڑھ رہے ہیں. متعلقہ حکام نوٹس لیں. بنگال کے چکی میں پچھلے عوام پر بجلی فارم گرا دیا گیا. نیپرا نے بجلی مزید 64 پیسے فی یونٹ مہنگی کر دی اور فروری کے ماہانہ فیول چارجز ایڈجسٹمنٹ قیمت میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری. اطلاق صرف اپریل کے مہینے کے بلوں پر ہوگا. اور سرگودا نے انتظامیہ کی انوکھی منطق رمضان بازار بیچ سڑک پر لگانا شروع کر دیا. کمپنی باغ کے باہر دو رویا سڑک بند. اسپتال چوک پر ٹریفک جام, عوام پریشان. کہتے ہیں رمضان بازار کے لیے سڑک کو بند کر کے مسائل بڑھ رہے ہیں. متعلقہ حکام نوٹس لیں.